بسم الله الرحمن الرحيم. I am Sara Shahbazada, a lady councillor, village councillor, Barwak and district of Al-Zitral. میں اس ایونٹ کے موقع پر خصوصاً بارواک کی خواتین کی طرف سے اور اوور آل تمام عوام کی طرف سے اس ایونٹ کو منعقد کرنے پر کینیڈین کمشنر اور ایک آر ایس پی بی ایل ایس او کا خصوصاً شکریہ ادا کرنا چاہتی ہوں. اور ساتھ ہی ساتھ یہاں پہ اس ایونٹ کے مناسبت سے یہاں پہ جو اسٹال لگے ہوئے ہیں ہمارے یہ سارے کے سارے گھروں میں بنے ہوئے ہیں اور ہاتھوں کی دستکاری ہے یا ہاتھوں سے بنی ہوئی چیزیں یہاں پہ ہیں, انہیں پورے انٹرنیشنل دنیا میں انہیں پروموٹ کرنا اور نیشنل لیول پہ ہمیں انہیں پروموٹ کرنا چاہتے ہیں. اور یہ جو ہے یہ ٹوپی ہے, ہم نے اسے اپنے ہاتھوں سے بنائے ہوئے ہیں. ہمارے یہاں پہ خواتین اتنے ہنر مند تھے کہ یہ اپنے ہاتھوں سے ان کو بنا دیتے ہیں. اور یہ ان کو بھی ہم اپنے ہاتھوں سے بنا دیتے ہیں. اور اگر ان کو پروموٹ کیا جائے, ان کا صحیح طریقے سے مارکیٹنگ کی جائے, تو یہاں پر ہمارے خواتین ہیں, گھریلو خواتین, یہ اسپیشلی اسٹیبل ہو سکتے ہیں, اپنے معاشی حالات ان کے اسٹیبل ہو سکتے ہیں. اور خواتین کو امپاور کرنے کے لیے ان چیزوں کو فروغ دینا یہ اولین ترجیحی بنیاد پر ہم چاہتے ہیں ان کو ان حوالے سے ان کو پروموٹ کیا جائے اور ان کو فروغ دیا جائے. بہت شکریہ.